مصر میں نہ حیدر میں نہ عشق پرسانے میں ہے وہ سرور سرمدی جو غم کو پی جانے وہ کاچھ کے تانے میں ہے نہ کسی کا خون ٹپکا نہ کوئی بسمل ہوا یہ عجب تکبیر ملا کے زبا خانے مسجد میں یوں آزان دی میں کہا جب تو میرے تانے میں ہے پانے میں ہے بیٹھنے اٹھنے سے ہوتی ہے مسلمہ کی نماز پر نماز عاشقہ خود سے گزر جانے سب تیرا طرفا تماشا میرے بت خانے میں ہے بے چراغ تک جھونپڑی میں سرنگوں پہ خود عیاز روشنی کا شہر جانو گرچہ ویران میں کیا سمجھاوا ملا کو ایویں چندر عقل کھلے دا پہ اتبار دسی ہی زندگی تے ایویں متھا نت رگڑے دا پہ ذرا سورت کاف کو پڑھتا سہی اے فیاض قرآن نسے دا پہ جیڑا لگے در ہی نہ پاکے دے وہ پتا بھی جنت ہوئے دا تیری جنت مور نور سو جہ دوزخ دے دڑکے دے دی تیری دوزخ مور نسر سو اے دوزخ جنت قائم رہی اسا دامن پیر دا پھڑ سو جے یار فرید چکرم کتا نا اتھر سو نا اتھر نہ حرم میں نہ کلیسا میں نہ بت خانے میں چین ملتا ہے تو مرشد تیرے میں خانے میں کیا جانوں مسجد مندر میں تیرا دیوانا میں کیا جانوں مسجد مندر میں تیرا دیوانا ہوں میں کیا جانوں مسجد مندر میں تیرا دیوانا ہوں میں کیا جانوں مسجد مندر میں تیرا دیوانا
ترجمة